नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बना फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िअन अमलन मुतक़ब्बलन व रिज़्क़न तय्यबन वासिअ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हमारा 27वां पारा है और सूरह कमर से आज हमें शुरू करना है। आयत नंबर 11 में फफतहना, बस खोल दिए हमने। अब वाबा, बाब दरवाजे को कहते हो, यहाँ उसका प्लूरल है। अब वाबा दरवाजे, अस्समाई आसमान, बिमाइन पानी के साथ, मुनहमिर, मुनहमिर एक नया लफ्ज है जिसको कहते हैं रेनिंग कैट्स एंड डॉग। मुनहमिर मूसलाधार। बा मुहावरा देखते हैं आयत नंबर 11। बस हमने जोर के मी से आसमान के तहाने खोल दिए। आयत नंबर 12। वाह फज्जरना, वाह और फज्जरना, फज्जर जारी कर दिया हमने अल अर्दा जमीन में, अयूनन, अयूनन एंड, आप ये देखें चश्मों को भी कहा जाता है, आंखों को भी कहा जाता है। अयूनन चश्मे, फलतका बस जमा हो गया, अलमाउ पानी, अला ऊपर, अमरिन काम, कद कुदिरा जो मुकर्रर किया गया था। आयत नंबर 12 का बा मुहावरा, और जमीन में चश्मे जारी कर दिए गए, कर दिए तो पानी एक काम के लिए जो मुकद्दर हो चुका था जमा हो गया। अब आप यहाँ पे देखें, बहुत दफा हम ज़गूल इस्लाम का वाकया हम सब जो हैं पढ़ चुके हैं। अब यहाँ पे ये देखें कि तूफान नूह का यहाँ पे मंजर को डिपिक्ट किया जा रहा है। आप इमेजिन करें, और आजकल हमने इमेजिन किया, ये जो पिछले दिनों हमारे लाहौर में मुसलसल बारिशें चल रही थी, कि ऊपर आसमान से मूसलाधार मतवातर लगातार बारिश होने लगी। ऐसा मालूम होता था कि आसमान ने अपने दहाने, लिखा ना, दरवाजे खोल दिए, और नीचे जमीन से पहले तनूर से पानी निकलना शुरू हुआ, फिर बेशुमार चश्मे फूट पड़े। ऐसा मालूम होता था कि सारी जमीन चश्मे ही चश्मे बन गई है, जिधर देखो पानी के चश्मे फूट रहे हैं। और ये अमल कई रोज तक जारी रहा। पानी की सदा इस कदर बुलंद हो गई कि छोटे मोटे पहाड़ तक पानी में डूब गए, और पानी इस सतह तक पहुंच गया जितना अल्लाह ताला ने मुकद्दर कर रखा था। हद कुदिर, समझ आ रही है आपको? कि अब आप ये देखते हैं कि हम एक बोरिंग करवाते हैं जहां पानी नहीं आता, तो हम बहुत नीचे तक बोरिंग उसको खोदते हैं और नीचे से पानी निकल आता है। तो ये अल्लाह ताला की कुदरत है कि अल्लाह ताला ने पानी को किस किस जगह और कैसे कैसे महफूज किया हुआ है। जिस जमीन पे मैं और आप बैठे हुए हैं, अपनी क्लास अटेंड कर रहे हैं, इस जमीन के नीचे लाखों, पता नहीं किस तरह के, कितनी इंटेंसिटी के लावे उबल रहे हैं। इसकी बहुत तहों के नीचे पानी है। ये अल्लाह की पूरी कुदरत है। हम तो यही जानते हैं ना, मेंटल कोर क्रस्ट, ये लेयर्स ऑफ अर्थ है। और उन लेयर्स ऑफ अर्थ में अल्लाह ताला ने क्या क्या चीजें अपनी हिडन रखी हुई हैं, अल्लाह ताला की कैसी कुदरतें हिडन रखी हुई हैं। और जब अल्लाह ताला उनको चाहेंगे तो वो बाहर आ जाएंगे अल्लाह के हुक्म से। तो यहाँ पे अल्लाह ताला का ये यहाँ पे बयान किया जा रहा है कि हजरत नूह अलैहिस्सलाम, जिस इलाके पे अल्लाह ताला ने उनको नबूवत के लिए उनको अपॉइंट किया था, वहां पे दूर दूर तक कोई पानी नहीं था। और जब वो अल्लाह के हुक्म से जब अपनी कश्ती बना रहे थे, तो और जिस तरह वो लॉग्स को जहां जहां वो कील लगाते थे, उसको स्ट्रीमलाइन बॉडी, उसको ये अल्लाह ही उनको बता रहे थे कि हाउ टू, मतलब उसको कैसे आपने उसको कंस्ट्रक्ट करना है, उन तख्तों को, उन लॉग्स को, लकड़ी के तख्तों को कहाँ कहाँ प्लेसमेंट करनी है और कैसे प्लेसमेंट करनी है। तो लोग आपका मजाक उड़ाते थे, मजाक ये उड़ाते थे कि दूर दूर तक तो पानी नहीं है, तो तुम क्या सोच रहे हो कि अजाब आएगा या तूफान आएगा और ये तुम्हारी लकड़ी की कुछ तख्ते हमें बचा ले।
تو بات ہو رہی تھی کہ وہ جگہ ایسی تھی جہاں پہ دور دور تک کوئی پانی کا نشان نہیں تھا، اور ہم نے سائنٹیفکلی دیکھا کہ ہم جس زمین پہ بیٹھے ہوئے ہیں وہ اس کی تہوں میں بھی پانی ہے، اور جب اللہ کا حکم ہو جائے کن تو وہ ہو جاتا ہے۔ تو یہاں پہ وہی بات بیان کی جا رہی ہے۔ جی، قوم نوح نے حضرت نوح علیہ السلام کی نہ صرف تکذیب کی بلکہ ان کے جھڑکا بھی، ڈرایا بھی، دھمکایا بھی۔ جیسے کہ ایک اور جگہ پہ سورہ شعراء میں آتا ہے کہ اے نوح، اگر تو باز نہ آیا تو تجھے سنگسار کر دیا جائے گا۔ اور پھر یہاں جو منحمر لفظ ہے یعنی کہ کثیر یا زوردار، تو یہاں کہتے ہیں کہ 40 دن تک مسلسل خوب پانی جو ہے وہ برستا رہا، یعنی کہ آسمان اور زمین کے پانی نے مل کے وہ کام پورا کیا جو ازل میں لکھ دیا گیا تھا، یعنی کہ طوفان بن کے سب کو غرق کر دیا۔ یہاں پہ منحمر کا آپ کو یہاں پہ جو ہے لفظ سمجھ آ گیا ہوگا۔ جوں جوں پانی کی سطح بلند ہوتی جاتی، یہ کشتی جو تھی خود بخود اوپر اٹھتی جاتی، یعنی کہ آپ یہ دیکھیں کہ اوپر آسمان سے موسلادھار، متواتر، لگاتار بارش ہوئی، اور ایسا معلوم ہوتا تھا آسمان نے اپنے دہانے کھول دیے ہیں۔ نیچے زمین سے پہلے تنور سے پانی نکلنا شروع ہوا، پھر چشمے پھوٹ پڑے، اور ایسا لگا ساری زمین چشمے چشمے بن گئی، اور یہ عمل کئی روز تک جاری رہا، یوں کہ پہاڑ تک پانی میں ڈوب گئے۔ اور طوفان سے پیشتر نوح علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کی ہدایت کے مطابق لکڑی کے تختوں اور لوہے کی کیلوں کی مدد سے ایک بہت بڑی کشتی تیار کی تھی، جسے دیکھ کر آپ کی قوم مذاق اڑاتی تھی کہ ہم تو پینے کے پانی کو ترس رہے ہیں اور تم جہاز کو چلاؤ گے یہاں؟ یہاں نہ نزدیک میں کوئی دریا ہے نہ سمندر۔ اور پھر جوں جوں پانی کی سطح بلند ہوتی گئی، یہ کشتی خود بخود اوپر اٹھتی جا رہی تھی، حتیٰ کہ پہاڑ تک پانی میں غرق ہو گئے۔ اس وقت حضرت نوح علیہ السلام اور آپ کے ساتھیوں میں سے کسی کو بھی معلوم نہیں تھا کہ ہم نے کس طرف کشتی کا رخ موڑنا ہے، ہماری منزل کون سی ہے، اور وہ بھی اللہ کے سہارے اس کشتی میں جانے محفوظ کیے بیٹھے تھے۔ اس کے علاوہ انہیں کچھ علم نہیں تھا، اور نیچے پانی کا سمندر بن گیا تھا۔ اللہ ہی نے اس کشتی کی حفاظت کی اور نگرانی فرمائی، اور اس کے حکم سے کشتی اپنا رخ بدلتی جا رہی تھی۔ سبحان اللہ۔ اور ایک تو اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام کی ذات بھی ان کے درمیان میں اللہ کی ایک نعمت تھی، جن کی وجہ سے عذاب رکا ہوا تھا، اور نبی کی ناقدر شناسی کی وجہ سے ہی ان پر عذاب آیا۔ اور آپ یہ دیکھیں کہ یہ اس میں صرف وہی کشتی میں بھی وہی لوگ بیٹھ سکے جو اہل ایمان تھے۔ حضرت نوح علیہ السلام کے اپنے 4 بیٹے تھے، 3 بیٹے ساتھ بیٹھ کے ایک بیٹے کو آپ کہتے رہے کہ بیٹا آ جاؤ، تو اس نے کہا کہ نہیں، یہ کشتی بچائے گی، میں تو دوڑ کر اس پہاڑ کے اوپر چڑھ جاؤں گا، اور وہ دیکھتے دیکھتے آپ کے سامنے پانی میں غرق ہو گیا۔ آیت نمبر 13، یہ ہم نے کر لیا۔ وَحَمَلْنَاهُ، حمل ہم، اور سوار کیا ہم نے اس کو، علی ذاتے پر، ذاتے والی، الواحن تختوں، و دسر اور میخوں، اور ہم نے نوح کو ایک کشتی پہ جو تختوں اور میخوں سے تیار کی گئی تھی سوار کر لیا، یعنی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم سے، اللہ کے حکم سے آپ نے اس کشتی کو بنایا۔ اور آیت نمبر 14 میں، تجری، چلتی تھی، بی اعیننا، ہماری آنکھوں کے سامنے، جزاء، بدلہ، لمن، اس کے لیے جس کی کانا تھی کفر، ناقدری کی گئی، باب محاورہ، اور وہ ہماری آنکھوں کے سامنے چلتی تھی۔ یہ سب کچھ اس شخص کے انتقام کے لیے کیا گیا جس کو کافر نہ مانتے تھے۔ آیت نمبر 15، وَلَقَدْ، اور بے شک، ترک نہ، ترک میں نے چھوڑ دینا، نہ ہم اور ہاں اس کو، چھوڑا ہم نے اس کو، آیاتن، نشانی، فحل، بس کیا ہے، من مدکر،
कोई नसीहत पकड़ने वाला, मुद्दकिर नसीहत पकड़ने वाला। आयत नंबर 15 का बा मुहावरा। और हमने इसको एक इबरत बना के छोड़ा, तो कोई है कि सोचे समझे। आयत नंबर 16, फा कैफा, बस कैसा, काना था, अजाबी व नुजुर, मेरा अजाब और मेरा डराना। अभी हमने आयत नंबर 16 तक पढ़ा। और ये कश्ती जो थी, नोहे, ये कश्ती नो निशानी के तौर पे थी, यानी कि कश्ती बलाखर जूदी पहाड़ पर टिक गई। और ये किसने टिकाई? अल्लाह सुब्हाना ताला ने। आसमान से बारिश बंद हो गई, नीचे से जमीन ने पानी जज़ब कर लिया, कुछ हवाओं ने, कुछ सूरज ने इवेपोरेशन से पानी खुश्क कर दिया। चुनाचे 40 दिन बाद कश्ती पर सवार लोग इस काबिल हो गए कि कश्ती से उतर आए, मगर कश्ती वहीं रह गई। इससे जो काम लिया जाना मंजूर था वो लिया जा चुका था, और ये मुद्दत हाय दराज तक वहीं पड़ी रही और आने वाली नस्लों के लिए निशाने इबरत बनी रही। ये किश्ती की बात की जा रही है, जिसको अल्लाह ताला के हुक्म से हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने बनाया भी था, और अल्लाह के हुक्म से वो चली भी, और अल्लाह के हुक्म से वो एक जगह ठहर भी गई। और अल्लाह ताला फिर बड़े प्यार से पूछ रहे हैं कि है कोई, तो ये सारी बात देख के कोई नसीहत हासिल कर सके कि अल्लाह ताला ने किस तरह से कहा कि देखो मेरा अजाब और मेरा डराना कैसा हुआ, तो हम अभी डर जाएं, हम अभी उस बड़ी आजमाइश से पहले अपने आप को, खुद को सुधार लें। तो ये अल्लाह ताला बहुत प्यार से हमें ये बात, हमें हिकमत से समझा रहे हैं इस वाक्य के जरिए से। आयत नंबर 17 में है वलाकद। एक्चुअली हमने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का किस्सा बहुत जगह पढ़ा, और हर जगह एक डिफरेंट एस्पेक्ट के साथ पढ़ा। ये अल्लाह ताला की हिकमत है कि हर जगह अल्लाह ताला एक और पॉइंट के साथ बयान करते हैं। तो यहाँ पे हमने देखा, आयत नंबर 17 में हम देखते हैं वलाकद, और बेशक, यस्सरना, यस्सर, अभी हमने पीछे असर पढ़ा था, और यहाँ पे यस्सर, यस्सर होता है आसान कर दिया ना हमने, अल कुरआना, कुरआन को, लिज़िक्री, जिक्र यानी कि समझने के लिए, फहल तो क्या है, मिन मुद्दकिर, कोई नसीहत पकड़ने वाला। अभी मुद्दकिर पहले भी एक लफ्ज आया। नसीहत को याद रखने वाला, दिल से कबूल करने वाला, इत्काद इसी से निकलता है। आयत नंबर 17 में अल्लाह ताला फरमाते हैं हमने कुरान को समझने के लिए आसान कर दिया, तो कोई है कि सोचे समझे। अल्लाह ताला, हम जरूर सोचते समझते हैं। अल्लाह ताला हम सब पे शरह सदर फरमा दे। अल्लाह ताला हम इन वाकयात से नसीहत हासिल कर लें, अपनी जिंदगियों को कुरान और सुन्नत के रास्ते पे डाल दे। आमीन सुम्मा आमीन। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने कुरान को समझने के लिए आसान कर दिया, तो कोई है कि सोचे समझे। इस इरशाद का मुद्दा लोगों को ये समझाना है कि नसीहत का एक जरिया तो वो है, अजाब है, जो सरकश नाफरमान कौमों पर नाजिल हुए थे। एक ये समझाने का जरिया है। दूसरा जरिया कुरान है, जो दलाइल और यकीन से तुम्हें सीधा रास्ता बता रहा है। वो जरिया आसान है या ये आसान है? फिर तुम लोगों को अजाब देखने पर ही क्यों असरार है? ये अल्लाह का फजल है कि उसने अपने नबी के जरिए तुम्हें किताब दी, सीधा रास्ता बताया, तुम्हारी भलाई इसी में है, तो कि तुम इसको कबूल कर लो। अब ये कुरान की खूबियां हैं, ये आसान जबान में है, ये अल्लाह का बहुत बड़ा फजल है, एहसान है कि उसने अपने कलाम को आसान और सहल बना दिया। और इसमें दी गई जो आपको मिसालें, तशबीहात है, जो पिक्चराइजेशन की जाती है कुदरत की, जो दलाइल है, बहुत सादा बयान से अल्लाह ताला बयान फरमा रहे हैं। और इसके अव्वलीन मुखातिब उम्मी लोग थे, लिखे पढ़े आलिम फाजिल लोग नहीं थे। तो ये किसी फलसफे या मंतक किताब अभी नहीं है जिसकी जिसकी इबारत बहुत पेचीदा हो, कॉम्प्लिकेटेड हो। अल्लाह ताला ने वाज़ेह तौर पे बता दिया, हमने इस किताब में कोई पेचीदगी नहीं रखी, इसमें महज ख्याली फलसफे फलसफे नहीं है, बल्कि हदायत हैं, जिससे इंसान की अमली जिंदगी का ताल्लुक है। हर अल्लाह की आयत
جو ہے ہماری عملی زندگی میں اس کی امپلیمنٹیشن ہے. اور ہر انسان ہر آیت سے اپنی زندگی کو سدھار سکتا ہے. ہر شخص اسے سمجھ سکتا ہے. ہر شخص ہدایت حاصل کر سکتا ہے. علاوہ ازیں یہ شعر نہ ہونے کے باوجود اس میں آپ دیکھیں موزونیت اور تاثیر شعر سے زیادہ ہے. اس کو حفظ کرنا بھی آسان ہے. ہر چھوٹا بڑا عربی اجمی اسے تھوڑی سی محنت سے حفظ کر لیتا ہے. اس وجہ سے قرآن کے حافظ ہر دور میں لاکھوں کی تعداد میں ہوتے ہیں. پھر اس کی ایک حیثیت یہ بھی ہے کہ اس کے اولین مخاطب تو امی ہیں، لیکن خطاب کرنے والی وہ ہستی ہے جو سب سے زیادہ علیم اور حکیم ہے، جس سے اس میں وہ دو گانا خوبیاں پیدا ہو گئی ہیں. ایک یہ کہ مبتدی اور منتہی دونوں اس کلام سے ایک جیسے مستفید ہوتے ہیں اپنی اپنی علمی سطح کے لیول سے. دوسرا یہ کہ اللہ تعالیٰ کے آسان انداز بیان اختیار کرنے کے باوجود اس کلام میں لا تعداد اسرار اور حکمتیں پوشیدہ ہیں جو بار بار پڑھنے اور غور سے آپ کے اوپر آشکار ہوتی ہیں. جیسے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود لا تنقضی عجائبہ کہہ کے ان باتوں کی طرف اشارہ فرمایا. ان کی قرآن ایسی کتاب ہے جس کے عجائب ختم ہونے میں آ ہی نہیں سکتے. سبحان اللہ. قرآن اگرچہ گہرے معنی کی کتاب ہے مگر اس کے انداز بیان ہر درجہ کلیئرٹی ہے. ہر شخص کو اس کو سمجھنا بہت آسان ہے. ہائیلی ایجوکیٹڈ اور ایکولی ان پڑھ ٹوٹلی طور پر اس کو سمجھ سکتے ہیں. دنیا کی کوئی کتاب ایسی نہیں ہے جو اتنا ایکسٹریم لیول ڈفرنس آف لیول آف نالج کی وجہ سے بھی لوگ اس کو ایک ہی طرح سے فائدہ اٹھائیں. تو قرآن کی باتیں سب کی سمجھ میں آتی ہیں. جس طرح ایک بہت بڑا اسکالر یا کوئی بہت بڑا تعلیم یافتہ انسان اس قرآن کو سمجھ سکتا ہے، اسی طرح ہماری جو عام آرڈنری ہیلپرز ہیں، کام والیاں، وہ بھی اس سے اسی طرح فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اس کو سمجھ سکتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا معجزہ ہے. اور آپ یہ دیکھیں اس کے مطالب، اس کے معنی سمجھنا، اس سے عبرت اور نصیحت حاصل کرنا، اسے یہ زبانی یاد کرنا اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں ہم نے آسان کر دیا. چنانچہ یہ واقعہ ہے کہ قرآن کریم اعجاز اور بلاغت کے اعتبار سے نہایت اونچے درجے کی کتاب ہونے کے باوجود کوئی شخص تھوڑی سی توجہ دے تو وہ عربی گرامر معنی بلاغت کی کتابیں پڑھے بغیر اسے آسانی سے سمجھ لیتا ہے. اسی طرح یہ دنیا کی واحد کتاب ہے جو لفظ بلفظ یاد کر لی جاتی ہے، ورنہ چھوٹی سی چھوٹی کتاب بھی اس طرح یاد کرنا اور اسے یاد رکھنا نہایت مشکل ہے. اور انسان اگر اپنے قلب اور ذہن کے دریچے کھلے رکھے اور اسے عبرت کی آنکھوں سے پڑھے، نصیحت کے کانوں سے سنے اور سمجھنے والے دل سے اس پہ غور کرے تو دنیا اور آخرت کی سعادت کے دروازے اس کے لیے کھل جاتے ہیں. اور یہ اس کے قلب اور دماغ کی گہرائیوں میں اثر کر کے کفر اور معصیت کی تمام آلودیوں کو صاف بھی کر دیتی ہے. سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ ہمیں اس قرآن کے پانچوں حق نبھانے کی اللہ تعالیٰ توفیق کی. آیت کے وسیلے سے ہم دعا کرتے ہیں اور پانچوں حق کو پھر سے ہم ریوائز کر لیتے ہیں. پہلا حق اس قرآن پر ایمان لانا. دوسرا حق اس قرآن کو ترتیب، تجدید، ترتیل کے ساتھ پڑھنا. تیسرا حق اس کے معنوں پہ غور و فکر کرنا، اس کے معنوں کو سمجھنا جو ہم لوگ کر رہے ہیں. ابھی تک ہم 3 حق پہ تو الحمدللہ پورا اتر رہے ہیں. نمبر 1 اس پہ ایمان لا رہے ہیں، اس کی تلاوت الحمدللہ ہم کر رہے ہیں، اور تیسرے ہماری اس کلاس کے ذریعے ہم اس قرآن کو، اللہ کی ورڈنگز کو سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں. چوتھا حق یہ ہے کہ اس کو اپنی زندگیوں میں امپلیمنٹ کرنا، یعنی کہ اللہ کی آیات کو عملی طور پر اپنے اوپر جاری اور ساری کرنا. تو ہم اس ہر آیت کو کوشش کریں گے کہ اللہ تعالیٰ یہ ہمارے عملوں میں جاری و ساری ہو جائے. اور پانچواں اس کا حق یہ ہے کہ اس کی نشر و اشاعت کرنا، اس کو آگے پھیلانا. تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ آج آپ نے جو سبق پڑھا کم از کم 3 لوگوں کے ساتھ شیئر کریں تو آپ کا یہ ایک صدقہ جاریہ کی ایک چین بن جائے گی. اور یہ قرآن کا ذکر جو ہے، جو ہمارا موٹو ہے کہ قرآن ان ایوری ہینڈ اینڈ ہارٹ، ہم سب کے دلوں میں اور ہمارے ہاتھوں میں یہ قرآن آ جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ.
آپ کے ابھی تک میں کسی کو کوئی سوال کوئی پرابلم ہے تو ڈسکس کی جا سکتا ہے. وما علینا الا البلاغ سبحانك اللهم وبحمدك نشهد لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.